حاضرین محفل ہمارے سامنے اس مسابقے کا نتیجہ مرتب ہو کر آ گیا ہے جنہوں نے اپنا نام ٹاپ ٹین میں درج کروایا ہے ان کا نام پیش کرتا ہوں بغور سماعت فرمائیں احمد اسماعیل مدرسہ ابن عباس ایم پی سامنے آ جائیں ایک قدم آگے بڑھ جائیں سید انس مدرسہ مہاجر کرناٹکا تنویر عالم مدرسہ دار السلام اتر چوبیس پرگنا مغربی بنگال محمد نفیس مدرسہ اسلامیہ اشرف العلوم ہریانہ محبوب عالم قاری نجیب علی حفیظیہ مدرسہ آسام محمد نثار تحفیظ القرآن والسنہ تریپورہ ابحر الاسلام مدنی طیبیہ دینیات مدرسہ آسام عارف الزما رحمانیہ حفیظیہ مدرسہ آسام عبد السلام مدرسہ دار السلام ہاوڑا مغربی بنگال شاکر حسین حفیظیہ مدرسہ آسام ان سے گزارش ہے کہ اپنی محنتوں کو جاری رکھیں اور گرانڈ فائنل کے لیے اپنے آپ کو تیار فرمائیں انشاءاللہ جلد ہی گرانڈ فائنل کے تاریخ کا اعلان کر دیا جائے گا